Bağlılıklarımızı salma. Koşuşturayı salma, esiyomu yapar Allah'a gidenle tevvati oynan. مالک اللہ نوکری قبول اور سجدے ہیں تیرے شاہ کے عزادار کے پیچھے پیادہ یہ سوچ لے
جنت کی دعا مانگنے والے، جنت ہے عزا خانے کی دیوار کے پیچھے، معافی معافی کا حق بولو تو بولو اس کا دن بات نہیں سمجھ آئی ہے، حق چاہے روی میرا آنسو شاہ مظلوم کی غم خاری میں، یار سوکھی گلا ساری کر دیں تو ساری سن رہے، اور ایسی گلا تو کون سنتا ہے کون سمجھتا ہے، پھر کون بولتا ہے ایسی گلا تو ذات کے نام این نارا ہو گیا، پیارا میرا آنسو شاہ مظلوم کی غم خاری میں، دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خوردانی میں، میرا آنسو میرا آنسو شاہ مظلوم کی غم خاری میں، دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خوردانی میں، فیصلہ تو کریں کتنی دار بن دیے یا کتنی دیر سے، دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خوردانی میں، پیار اس زمین کی سلیمان نہ پوچھو قیمت، تخت بک جائے گا آنسو کی خریداری میں، yeah.
اولاد دے، مصر کی قیمت کوئی دے نہیں سکتا، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، حسین جانتے ہیں، کیا جانتے ہیں حسین؟ میں ستر تو نو حدیعہ کر کے جا رہے ہیں، انتے کر کے بھی آتا جانتے ہیں، عقیدے کی معراج جو جا رہے ہیں، مشورہ دے کے جا رہے ہیں، بیادہ